السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ، آج کا بلاگ شروع کرتے ہیں جی۔ آ گئی ہیں گرمیاں اور ہیرے، دیسی کھیرے۔ آپ کو پتہ ہے ناظرین، دیسی کھیروں کے پہلے اس کی کاٹ کر کے جاگ نکال کر اچھے طریقے سے مسلا جاتا ہے، اس کے بعد پھر کھایا جاتا ہے۔ اس کے ساتھ بھائی صاحب کھیرے شیرے کاٹ لیے۔ کھیرے شیرے کاٹنے کے بعد آ گئی ہے اب باری گوبھی کی، گوبھی شوبھی کاٹ لی۔ آج ایک سرپرائز پلان ہے جی، ہم ایک ڈش اور ساتھ ایڈ کر رہے ہیں اپنے، وہ آپ کو بعد میں بتاتے ہیں جی۔ اب باری آ گئی ہے پیاز کی، پیاز کو چھوٹا چھوٹا کیا اور اس کی کٹنگ اچھے طریقے سے کر کے پیاز کے بعد بھائی صاحب ہم نے کاٹنا شروع کر دیا ٹماٹر۔ ٹماٹر لا لے۔ ٹماٹروں کو کاٹنے کے بعد بھائی صاحب اب باری آ گئی ہماری کھیروں کی، کھیروں کو کاٹا چھاٹا اچھے طریقے سے کاٹنے کے بعد بھائی صاحب ہم نے ریڈی کر لی ہے سلاد۔ یہ بھائی صاحب چیک کریں، گوبھی ہے، یہ کھیرے ہیں، یہ ٹماٹر اور پیاز ہے۔ یہ لوگوں نے ریکویسٹ کی تھی یہ بھی ایڈ کریں۔ اس کے ساتھ ہم کچن میں چلے جاتے ہیں، کچن میں ہماری ماشاءاللہ دونوں ہانڈیاں چولہے پر ہیں اور دال شال ریڈی ہو رہی ہے ماشاءاللہ۔ یہ چاولوں کے لیے پیاز براؤن ہو رہا ہے، دال ماشاءاللہ ریڈی ہو رہی ہے الحمدللہ، خوبصورت ترین دال ماشاءاللہ ریڈی ہو رہی ہے۔ اس کے ساتھ ہی آ جاتے ہیں گرین چلی کی طرف، گرین چلی ماشاءاللہ خوبصورت، دھنیا پودینہ اور سبز مرچ اور اس میں ایڈ کر کے اب چلا دیا بلینڈر، چیک کرے خوبصورت ترین، کتنا پیارا کلر ہے گرین ماشاءاللہ۔ اور اسی کے ساتھ آ جاتے ہیں نیچے، نیچے آ کر بھائی صاحب ہم کرتے ہیں رکشے کو سیدھا، اپنے فوڈ کارٹ کو سیدھا کر کے لگاتے ہیں تاکہ ایزیلی اس میں سامان شفٹ کر سکیں۔ اس کے بعد بھائی صاحب اس کو اچھے طریقے سے الگ نام لے کر اس کو دھوتے ہیں، دھو کے اس کو صاف ستھرا کرنے کے بعد اب آ جاتے ہیں نیچے، سرپرائز آپ کو دکھاتے ہیں جی۔ یہ ہم نے ایک ڈش ایڈ کی ہے، نہیں جی سلاد دستیاب ہے 20-30-50، اکثر لوگ سیپریٹ سلاد مانگتے ہیں، اس لیے ہم نے یہ فیصلہ کیا کہ ساتھ تھوڑی سی سلاد ایکسٹرا بنا کے رکھ لیں تاکہ جن کو ضرورت ہو وہ لے جا سکیں۔ اور یہ لگانے کے بعد ساتھ ہی اللہ کا نام لے کر ہم نے صدقہ دیا کرے، صدقہ بلاؤں کو دور کرتا ہے۔ اسی کے ساتھ بھائی اللہ کا نام لے کر ہم اپنی منزل کی طرف نکل پڑے، الحمدللہ ثم الحمدللہ بسم اللہ پڑھ کر ہم اپنی منزل کی طرف چل پڑے۔ اللہ کا لاکھ لاکھ شکر ہے جس نے رزق حلال کمانے کی توفیق عطا فرمائی۔ جتنے بھی بھائی ہیں اللہ، جتنے بھی بھائی بے روزگار ہیں اللہ کریم ان کو رزق حلال وسیع عطا فرمائے اور تنگ دستی دور کرے، اللہ کریم سب کو خوش رکھے۔ اور اسی کے ساتھ ہم اپنے فوڈ پوائنٹ پر آ چکے ہیں جی، یہ ہمارا رکشہ لگ چکا ہے، یہ سربت والے بھائی آ گئے ہیں ملنے کے لیے۔ اور اس کے ساتھ ساتھ میں نے لگا کے اپنا فوڈ رکشہ ساتھ کو سیٹنگ کر دی، یہ سلاد، یہ گوبھی اور یہ چاول اور یہ دال ماشاءاللہ، یہ گرین چلی ریڈی ہے۔ اور آہستہ آہستہ ماشاءاللہ الحمدللہ کسٹمر آنا شروع ہو گئے۔ اور یہ پک اپ کے ساتھ اٹک گیا تھا میرا بینر اور پھٹ گیا تھا، پھر ماشاء اللہ چھوٹے بھائی صاحب کو مجھے بھوک لگ گئی، انہوں نے کہا جی مجھے بھی بابا سلاد وغیرہ ڈال کر دیں، میں نے کہا لو جی کھاؤ۔ اس کے بعد مجھے بھی بھوک لگ گئی، میں نے اپنے لیے خوبصورت کی تیار پلیٹ، اوپر سلاد وغیرہ ڈال کر میں نے کہا ٹیسٹ چیک کرتے ہیں، اور ماشاء اللہ کیا کمال کا ٹیسٹ آتا ہے جب دال چاول 12 بجے دوپہر کے ٹائم آپ سلاد ڈال کے چاولوں کے اوپر کھاتے ہیں، اور ہی لذیذ ہو جاتا ہے کام۔ اور اس کے بعد ہی ماشاء اللہ الحمد للہ دال چاول میرے ہو گئے ختم، اور اللہ کا شکر ادا کیا اور اللہ کا نام لے کر آگے سے تربوز لیا، تربوز لے کر گھر کی طرف بڑھے الحمد للہ ثم الحمد للہ۔ اللہ کریم سے دعا ہے، اللہ کریم سب بے روزگار بھائیوں کو اور حلال رزق کمانے کی توفیق عطا فرمائے۔ اور جو بھائی میری ویڈیو کو لائک کرتے ہیں، فالو شیئر کرتے ہیں، ان سے ریکویسٹ ہے کہ پلیز میرے یوٹیوب پر جائیں، ڈاکٹر فن زون چینل کو سبسکرائب کریں اور زیادہ سے زیادہ ویڈیو کو شیئر کریں۔ آج کل لوگ ادھر ہی کرتے ہیں ختم، اور آپ کو ایک پیغام جاتا ہوں، برائے مہربانی گرمیاں بہت زیادہ ہیں تو چرندوں پرندوں کے لیے پانی بھر کے اپنے گھروں کی چھتوں پر یا جہاں جہاں بھی آپ رکھ سکتے ہیں تھوڑا سا دانہ اور پانی ضرور رکھیں تاکہ وہ بھی کھا بھی سکیں، یہ بھی اللہ کے مخلوق ہیں۔ تو آج کل لوگ ادھر ہی کھاتے ہیں ختم، جزاک اللہ۔